बुलेटिन के पेश करता है काकाजी वेडिंग मॉल वुमेन्स एक्सक्लूसिव, मोती गली, चौमोहल्ला पैलेस रोड, हैदराबाद। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं मोहसिन और आप देख रहे हैं BBN न्यूज़। आप सबको पता है कि अब तक मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स पर गोदी मीडिया के ज़रिए किसी न किसी बहाने मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने का काम किया जा रहा है, लेकिन अब एक चैनल के न्यूज़ एंकर ने, जिसका नाम अमीश देवगन है, ने हद ही कर दी है। मलून अमीश देवगन ने सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की शान में गुस्ताखी करते हुए नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया है, जिससे सिर्फ मुसलमानों ही नहीं बल्कि ख्वाजा अजमेरी के करोड़ों अक़ीदतमंदों को ठेस पहुंची है। आपको बता दें कि अब जब अमीश देवगन के ख़िलाफ़ मुल्क भर में एहतजाज और पुलिस में शिकायत दर्ज की जा रही हैं, तो मलून अमीश देवगन ने एक वीडियो अपने चैनल पर जारी करते हुए मुआफ़ी मांगी है। शायद वो भूल गया है कि उसने जो गुनाह किया है वो मुआफ़ी के काबिल नहीं है। उसने हिंदल वली की शान में गुस्ताखी की है, जहां भारत के वज़ीर आज़म, चीफ मिनिस्टर्स, पॉलिटिशियंस समेत हर फील्ड के लोग जाते हैं और अपनी मुरादें पूरी करके लौटते हैं। आइए शुरुआत करते हैं खबरनामे की और नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। हज़रत ख्वाजा अजमेरी की शान में न्यूज़ 18 के एंकर ने की गुस्ताखी। एंकर अमीश देवगन के खिलाफ मुल्क भर में दर्ज किए गए मुकदमात। हैदराबाद में मुत्तहिदा मजलिस मशाइख के जिम्मेदारान ने की पुलिस कमिश्नर से मुलाकात। अमीश देवगन के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का किया मुतालबा। अमीश देवगन की हो फौरी गिरफ्तारी, मौलाना जाफर पाशा का मुतालबा। कहा, अमीश देवगन का गुनाह मुआफ़ी के काबिल नहीं। हजरत ख्वाजा अजमेरी की शान में गुस्ताखी की शदीद मजम्मत। हाफिज पीर शब्बीर अहमद सदर जमियत उलमा ने कानूनी कार्रवाई का किया मुतालबा। ख्वाजा गरीब नवाज की शान में गुस्ताखी करने वाले चैनल के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। मुंबई के मुस्लिम वकला ने नेशनल ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन में की शिकायत। तनख्वाहों और पेंशन्स में कटौती, तेलंगाना हुकूमत ने जारी किया ऑर्डिनेंस। हुकूमत के ऑर्डिनेंस की बीजेपी ने की नुक्ताचीनी। और अब खबरों की तफसील। न्यूज़ 18 के एंकर अमीश देवगन की जानिब से लाइव चैनल पर सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की शान में गुस्ताखी की सारी दुनिया में मजम्मत की जा रही है। अमीश देवगन ने न सिर्फ मुसलमानों बल्कि ख्वाजा अजमेरी के आस्थाने पर जाने वाले हर मजहब के करोड़ों अक़ीदतमंदों के जज्बात मजरूह किए हैं। मलून अमीश देवगन के ख़िलाफ़ मुल्क भर में मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। आज हैदराबाद में मुत्तहिदा मजलिस मशाइख के ज़िम्मेदारान ने रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी के हमरा सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार से मुलाकात की और हिंदल वली की शान में गुस्ताखी करने वाले न्यूज़ 18 के एंकर मलून अमीश देवगन के ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज करवाई है। उन्होंने मलून अमीश देवगन के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया है। वज़ीर मीडिया से बात करते हुए मौलाना सैयद आले मुस्तफ़ा खादरी अल मूसवी ने कहा कि अमीश देवगन को कैफर किरदार तक पहुँचाने के लिए अगर ज़रूरत पड़ी तो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाया जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, मुल्क के हालात आपकी निगाहों के सामने हैं। आए दिन किसी न किसी बहाने से मुसलमानों को हदफ निशान बनाया जा रहा है। उन जुर्मों का कसूरवार ठहराया जा रहा है जो मुसलमानों ने किए ही नहीं। हर तो ये हो गई कि चंद दिन कबल न्यूज़ 18 के चैनल पर सुल्तानुल हिंद हज़रत सैयदना गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान अक़दस में गुस्ताखी की गई। मीडिया की जानिब से ऐसे कलिमात अदा किए गए जिसके बयान करने से क़ासिर है। यकीनन 20 करोड़ हिंदुस्तानी मुसलमान ही नहीं बल्कि सारी दुनिया के मुसलमानों के जज्बात मजरूह हो गए हैं। पता ये चला है कि अमीश देवगन नामी जर्नलिस्ट जो जर्नलिज़म से कुछ
تعلق ہی نہیں رکھتا اور جسے جرنلزم کی کوئی سوجھ بوجھ ہی نہیں ہے، اس نے حضرت سیدنا غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ایسی گستاخی کی ہے کہ ہمارے جذبات مجروح ہو گئے ہیں۔ اسی سلسلے میں متحدہ مجلس مشائخ کے ذمہ داران کا ایک وفد کل رات بہادر پورہ پولیس اسٹیشن پہ ہم نے اس کے خلاف FIR درج کروائی، اور آج مقبول ملت الحاج سید احمد پاشا قادری صاحب معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین MLA یاقوت پورہ کی قیادت میں ہم نے کمشنر آف پولیس انجنی کمار صاحب سے بھی ملاقات کی۔ انہوں نے ہمیں اس بات کا تیقن دیا ہے کہ اس قسم کے لوگ جو ملک میں منافرت پھیلاتے ہیں، جو بٹوارے کا کام کرتے ہیں، جو نفرتوں کو فروغ دیتے ہیں، ان کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی، یقیناً کی جانی بھی چاہیے۔ علوم اسلامیہ کی عظیم دینی درسگاہ دارالعلوم دیوبند نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں TV 18 نیوز چینل کے اینکر کی گستاخی کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی معتمم دارالعلوم دیوبند نے اپنی دستخط سے جاری کردہ بیان میں کہا کہ معین الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی شان میں اس اینکر نے جو الفاظ کا استعمال کیا ہے وہ حد درجہ باعث اذیت اور قابل مذمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ حضرت اجمیری رحمۃ اللہ علیہ بر صغیر ہند و پاک میں اسلامی تعلیمات اور انسانی اقدار کے عظیم دائی اور غیر متنازع روحانی پیشوا کے طور پر اپنی منفرد پہچان اور بلند مقام رکھتے ہیں۔ انہوں نے نیوز اینکر امیش دیوگن کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ حیدرآباد میں مولانا حسام الدین ثانی عاقل جعفر پاشا امیر امارات ملت اسلامیہ تلنگانہ و AP نے ممتاز صوفی بزرگ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخانہ اور ناقابل معافی الفاظ کی ادائیگی پر نیوز 18 TV چینل کے نیوز اینکر امیش دیوگن کے خلاف اپنی سخت برہمی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اس شخص کو فوری گرفتار کرنے اور اس کے خلاف مقدمہ چلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ مولانا جعفر پاشا نے کہا کہ نیوز چینل کے اینکر نے جس خبیث انداز سے حضرت خواجہ معین الدین کی شان میں گستاخی کی اور ناپاک الفاظ کا استعمال کیا وہ ناقابل معافی ہے۔ اس بدبخت کے خلاف حکومت کو خود نوٹ لینا چاہیے۔ مولانا حافظ پیر شبیر احمد صدر جمعیت علماء تلنگانہ و آندھرا پردیش نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ نیوز 18 کے اینکر امیش دیوگن نے لائیو چینل پر سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں سرعام جو گستاخی کی ہے اور ان کے خلاف جو نازیبا اور ہتک آمیز رویہ اختیار کیا ہے وہ حد درجہ باعث اذیت، قابل مذمت، ناقابل برداشت ہے اور اسے کسی طور نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ TV اینکر کے اس ہتک آمیز مذموم بیان سے ہر انسان کو دلی تکلیف پہنچی ہے۔ انہوں نے اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ نیوز 18 چینل پر ایک ڈیبیٹ کے دوران اینکر امیش دیوگن کی جانب سے سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں کی گئی گستاخی کی ہر گوشے سے مذمت کی جا رہی ہے۔ امیش دیوگن کے خلاف برہمی کا اظہار کرتے ہوئے نوجوانوں نے نیوز 18 کے جے پور آفس کے باہر نعرے بازی کی اور امیش دیوگن کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا۔ نیوز 18 کے ایک شو میں خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کرنے والے نیوز اینکر امیش دیوگن کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے ممبئی کے مسلم وکلاء نے نیشنل براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن میں کمپلین داخل کرتے ہوئے لیگل نوٹس بھی بھیجا ہے۔ اس نوٹس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ خواجہ غریب نواز اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کرنے والے چینل پر پابندی لگائی جائے، نیز اس کے خلاف انکوائری شروع کی جائے۔ آیا اس نے اتنی بڑی شخصیت کی شان میں لائیو پروگرام میں گستاخی کیسے کی اور اس کے پیچھے اس کی منشا کیا ہے؟ بذریعہ ای میل وکلاء کی جانب سے بھیجی گئی کمپلین میں لکھا ہے کہ خواجہ غریب نواز کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ ہر سال ان کی درگاہ پر
پرائم منسٹر، چیف منسٹرز اور اپوزیشن لیڈروں کی جانب سے چادر کا نذرانہ پیش کیا جاتا ہے۔ نیز کروڑوں لوگ خواجہ اجمیری کی درگاہ پر حاضری دیتے ہیں، جس میں تمام مذاہب کے ماننے والے شامل ہوتے ہیں۔ خبرنامے میں فی الحال لیں گے ایک بریک، ملاقات ہوگی اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔